السلام علیکم، حق ٹی وی میں خوش آمدید۔ کئی دنوں سے بارشوں کے سلسلے جاری و ساری ہیں اور کراچی کے اندر تقریباً موجودہ اطلاعات کے مطابق 17 سے 19 کے درمیان میرے خیال میں تقریباً بندے جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں۔ افسوس کا مقام یہ ہے کہ جن لوگوں نے ساری زندگی سندھ کے اوپر حکومت کی، وہ آج بیٹھے ہوئے ہیں کس چیز کے لیے؟ جی کہ ہم نے سینٹ کا جو چیئرمین ہے اس کو تبدیل کرنا ہے۔ خدا کے بندو، سینٹ کے چیئرمین کی تبدیلی سے پاکستان کے حالات کے اوپر کیا فرق پڑے گا؟ کوئی بڑا تیر مار لیں گے آپ لوگ، کیا کر لیں گے آپ لوگ؟ ابھی تک کچھ نظر تو نہیں آ رہا، کوئی تو انسائزی یا کچھ طرح کی حرکتیں تو آپ لوگوں نے کی نہیں ہے۔ خیر، اس بات کو تو دفع کریں۔ کہنے کا مطلب یہ تھا کہ یہ وہ سارے لوگ جو آج ایک ٹیبل کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اور پریس کانفرنسیں کر رہے ہیں، یہ لوگ ساری زندگی صرف یہی کہتے رہتے ہیں کہ آرمی والوں کا کام جو ہے وہ بیرکوں کے اندر بیٹھے ہیں اور جب جنگ ہو تو پھر جا کے بارڈر پہ جنگ لڑا کریں۔ ان کا کیا کام ہے؟ یہ ملک کے معاملات کے اندر دخل اندازی کرتے ہیں۔ اب جب آدھا کراچی پانی کے اندر ڈوبا ہوا ہے تو آپ کے سارے ادارے آرمی جا کے دیکھیں، وہاں پہ انہوں نے پمپ لگائے ہوئے ہیں، گرڈ اسٹیشن جو تھا اس کے چاروں سائڈ پہ انہوں نے مٹی کی دیواریں کی ہیں کہ پانی اندر نہ جائے اور کراچی کے اندر بجلی کا شارٹ فال نہ ہو جائے۔ آپ کے ملک میں سیلاب آتا ہے، آپ آرمی کی منتیں کرتے ہیں۔ لوکل ٹیررزم ہوتا ہے، اس کے لیے آپ آرمی کی منتیں کرتے ہیں۔ آگ لگتی ہے، آپ آرمی کی منتیں کرتے ہیں۔ فوج آپ الیکشن کرواتے ہیں، سیکورٹی فوج سے مانگتے ہیں۔ کوئی بیرونی ملک سے بڑے دورے پہ آتے ہیں، آپ سیکورٹی فوج سے مانگتے ہیں۔ کرکٹ کا کوئی شو کرنا ہے، آپ نے فوج سے سیکورٹی مانگنی ہے، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ فوجیں بیرک میں کیوں نہیں بیٹھتی۔ اب جب میں کہتا ہوں کہ یہاں پہ مذہب کے کارڈ استعمال ہو رہے ہیں تو سب کو بڑی تکلیف ہو رہی ہے۔ یاد رکھیں، حافظ سعید کو دیکھیں آپ، کہ اس بیچارے کو اٹھا کے جیل کے اندر پھینکتی ہیں اور اس کے اوپر کلندن تنظیموں کے حساب سے جو اس کے اندر معاملات ہیں وہ لگا دیے ہیں۔ اس بندے نے پاکستان کو کوئی نقصان نہیں کیا، انڈیا کے اندر یا کشمیر کے اندر انہوں نے محاذ کھولے ہوئے تھے تو وہ حق بنتا تھا ان کا، کیونکہ وہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہو رہا تھا اور اس کے لیے وہ لڑ رہے تھے۔ لیکن آج بھی جس طرح انہوں نے ختم نبوت، رسالت اور پتہ نہیں کون کون سے ڈرامے کھول کے رکھتی ہیں، یہ کام اگر وہ کرتے ہیں یا مولانا سمیع الحق کے جو بندے ہیں وہ کرتے ہیں، یقین مانے پورا پاکستان ہل کے رہ جاتا۔ لیکن وہ بندے کیا کرتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ہم نے کچھ ایسا کیا نہیں ہے، بھائی ہمارے دامن پہ داغ نہیں ہے۔ وہ جاتے ہیں پولیس کے پاس جاتے ہیں یا جہاں بھی جاتے ہیں ان کو پکڑ لیتے ہیں، تب وہ جسٹیفائی کرتے ہیں ہم نے یہ کیا، بھائی آپ لوگ ثابت کرو، کیسا ختم ہو جائے گا۔ افسوس کا مقام یہ کہ ہم لوگ میں ہر دوسرا بندہ اٹھتا ہے، آرمی کو گالیاں دیتا ہے، آرمی کو بکواس کرتا ہے، اور جب مشکل حالات آتے ہیں پھر آرمی اپنا بجٹ لے کے پہنچ جاتی ہے ہم لوگوں کی زندگیاں بچانے کے لیے۔ کیوں آج آپ لوگ سوال نہیں کرتے ان لوگوں سے جو صرف چیئرمین کے، سینٹ کے چیئرمین کو ہٹانے کے لیے سارے اکٹھے ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ ان کو پرواہ ہی نہیں ہے کہ کراچی کے اندر لوگ مر رہے ہیں، لاہور کے اندر یا گجرانوالہ کے اندر یا کے پی کے اندر، جن علاقوں میں سیلابی ریلے گزر رہے ہیں وہاں پہ تباہی مچ رہی ہے۔ کسی ایک کے منہ سے آپ نے کچھ سنا؟ بلاول بھٹو یا مریم نواز یا مولانا، ان میں سے کسی کے منہ سے آپ نے ابھی تک ان شہدا کے بارے میں کوئی بات سنی، کوئی افسوس کی بات سنی؟ حتیٰ کہ اور تو چھوڑیں، کل مریم نواز ٹویٹ کرتی ہے کہ یہ وہ کدھر چلی گئی، آپ نے کہہ رہے تھے دہشت گردی ختم ہو گئی ہے۔ اتنا افسوس تک نہیں کیا کہ دھماکے کے اندر جو لوگ شہید ہو گئے ہیں میں اس کے لیے اظہار افسوس کرتی ہوں، اتنا تک اس نے نہیں کیا، اور تنقید فوج کے اوپر شروع کر دی۔ یاد رکھیں، دنیا کا سب سے بڑا مقصد یہی ہوتا ہے کہ عوام اور فوج کو الگ کرتے ہیں۔ جس دن یہ دو چیزیں الگ ہو گئیں اس ملک کو تباہ کرنا مشکل نہیں ہوتا۔ عراق کے پاس زبردست قسم کی آرمی، شام کے پاس، لیبیا کے پاس، ان سارے لوگوں کے پاس، یا ان کے پاس آرمیاں تھیں، ایسا تو نہیں تھا کہ ان کے پاس آرمی نہیں تھی، لیکن ان کے فوج اور آرمی کے درمیان اتنے فاصلے پیدا کر لیے گئے تھے کہ ان کو عوام کی سپورٹ نہیں تھی وہاں پہ۔ تو خدا رہا، اپنی فوج کی قدر کریں۔ آج جو آپ سکون کی نیند سوتے ہیں کہ پاکستانی فوج کے بیٹے ہیں وہ شہید ہوتے ہیں، تو آپ یہاں پہ سکون کی نیند سوتے ہیں۔ اپنی فوج کی قدر کریں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، اور یہ بے ضمیر سیاستدان جو ہیں نا، ان کے لیے اللہ سے دعائیں کریں کہ اللہ ان کو نیست و نابود کر دے، ان کو ذلیل و خوار کر دے، وہ چاہے کوئی بھی ہو۔ اس سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ کون سی پارٹی ہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، پھر ملتے ہیں، والسلام۔